کینوس، عرفان صدیقی۔ غزلیں۔ غزل۔ شکستہ پیرہنوں میں بھی رنگ سا کچھ ہے، ہمارے ساتھ ابھی نام و ننگ سا کچھ ہے۔ حریف تو سپر انداز ہو چکا کب کا، درون ذات مگر محو جنگ سا کچھ ہے۔ کہیں کسی کے بدن سے بدن نہ چھو جائے، اس احتیاط میں خواہش کا ڈھنگ سا کچھ ہے۔ جو دیکھیے تو نہ تیغِ جفا نہ میرا ہاتھ، جو سوچیے تو کہیں زیر سنگ سا کچھ ہے۔ وہ میری مصلحتوں کو بگاڑنے والا، ہنوز مجھ میں وہی بے درنگ سا کچھ ہے۔ چلو زمیں نہ سہی آسمان ہی ہوگا، محبتوں پہ بہرحال تنگ سا کچھ ہے۔ غزل۔ مروتوں پہ وفا کا گماں بھی رکھتا تھا، وہ آدمی تھا غلط فہمیاں بھی رکھتا تھا۔ بہت دنوں میں یہ بادل ادھر سے گزرا ہے، میرا مکان کبھی سائبہ بھی رکھتا تھا۔ عجیب شخص تھا، بچتا بھی تھا حوادث سے، پھر اپنے جسم پہ الزام جاں بھی رکھتا تھا۔ ڈبو دیا ہے تو اب اس کا کیا گلہ کیجے، یہی بہاؤ سفینے رواں بھی رکھتا تھا۔ تو یہ نہ دیکھ کہ سب ٹہنیاں سلامت ہیں، کہ یہ درخت تھا اور پتیاں بھی رکھتا تھا۔ ہر ایک ذرہ تھا گردش میں آسماں کی طرح، میں اپنا پاؤں زمیں پر جہاں بھی رکھتا تھا۔ لپٹ بھی جاتا تھا اکثر وہ میرے سینے سے، اور ایک فاصلہ سا درمیاں بھی رکھتا تھا۔ غزل۔ کوئی وحشی چیز سی زنجیر پا جیسے ہوا، دور تک لیکن سفر کا سلسلہ جیسے ہوا۔ بند کمرے میں پراگندہ خیالوں کی گھٹن، اور دروازے پہ ایک آواز پا جیسے ہوا۔ گرتی دیواروں کے نیچے سائے جیسے آدمی، تنگ گلیوں میں فقط عکس ہوا جیسے ہوا۔ آسماں تا آسماں سنسان سناٹے کی جھیل، دائرہ در دائرہ میری نوا جیسے ہوا۔ دو لرزتے ہاتھ جیسے سایہ پھیلائے شجر، کانپتے ہونٹوں پہ ایک حرف دعا جیسے ہوا۔ پانیوں میں ڈوبتی جیسے رتوں کی کشتیاں، ساحلوں پر چیختی کوئی صدا جیسے ہوا۔ کتنا خالی ہے یہ دامن جس طرح دامان دشت، کچھ نہ کچھ تو دے اسے میرے خدا جیسے ہوا۔ غزل۔ بہت حسیں تھے ہرن، دھیان بٹ گیا آخر، وہی ہوا کہ میرا تیر اچٹ گیا آخر۔ ملی نہ جب کوئی راہ مفر تو کیا کرتا، میں ایک سب کے مقابل میں ڈٹ گیا آخر۔ بس ایک امید پہ ہم نے گزار دی ایک عمر، بس ایک بوند سے کوہسار کٹ گیا آخر۔ بچا رہا تھا میں شہزور دشمنوں سے اسے، مگر وہ شخص مجھی سے لپٹ گیا آخر۔ وہ اڑتے اڑتے کہیں دور افق میں ڈوب گیا، تو آسمان پروں میں سمٹ گیا آخر۔ کھلا کہ وہ بھی کچھ ایسا وفا پرست نہ تھا، چلو یہ بوجھ بھی سینے سے ہٹ گیا آخر۔ ہمارے داغ چھپاتی روایتیں کب تک، لباس بھی تو پرانا تھا پھٹ گیا آخر۔ بڑھا کے ربط وفا اجنبی پرندوں سے، وہ ہنس اپنے وطن کو پلٹ گیا آخر۔ غزل۔ اپنے آنگن ہی میں تھا راہ گزر میں کیا تھا، ایسا تنہا تھا میں باہر بھی کہ گھر میں کیا تھا۔ سبز پتوں نے بہت راز چھپا رکھے تھے، رت جو بدلی تو یہ جانا کہ شجر میں کیا تھا کمی گاہ میں سناٹے کا عالم، لیکن ایک نیا رنگ یہ ٹوٹے ہوئے پر میں کیا تھا۔ تم جو کچھ چاہو وہ تاریخ میں تحریر کرو، یہ تو نیزہ ہی سمجھتا ہے کہ سر میں کیا تھا۔ اور کیا دیکھتی دنیا تیرے چہرے کے سوا، کم سے کم رنگ تھا سرخی میں خبر میں کیا تھا۔ تم یہ دیکھو کہ فقط خاک ہے پیراہن پر، یہ نہ پوچھو کہ میرے رختے سفر میں کیا تھا۔ تم نہ ہوتے تو سمجھتی تمہیں دنیا عرفان، فائدہ عرض ہنر میں تھا ہنر میں کیا تھا۔ غزل۔ کس کو دھوکہ یہ ہوا بیتی رتوں والی دے، آتے موسم کا پتہ سوکھی ہوئی ڈالی دے۔ اے خدا سبزۂ صحرا کو بھی تنہا مت رکھ،
اس کو شبنم نہیں دیتا ہے تو پامالی دے، ہر برس صرف سمندر ہی پہ موتی نہ لٹا، ابر نیساں میرے کھیتوں کو بھی ہریالی دے، جب کبھی شام کو تو دستے دعا پھیلائے، آسماں کو تیرے ہاتھوں کی حنا لالی دے، چپ ہوا میں تو بس اقرار خطا ہی سمجھو، کیا بیاں اس کے سوا مجرم اقبالی دے، ویسے آنکھیں تو گنہگار بہت ہیں عرفان، آگے جو کچھ میرے جذبوں کی خوش آمالی دے۔ غزل۔ کوئلیں پھر بھولے بسرے غم جگانے آ گئیں، گرمیاں لے کر اداسی کے خزانے آ گئیں، ٹھنڈے دالانوں میں پھر کھلنے لگی دل کی کتاب، جلتی دوپہریں سرا پردے گرانے آ گئیں، ڈھک گئیں پھر سندلی شاخیں سنہری بور سے، لڑکیاں دھانی دوپٹے سر پہ تانے آ گئیں، پھر دھنک کے رنگ بازاروں میں لہرانے لگے، تتلیاں معصوم بچوں کو رجھانے آ گئیں، کھل رہے ہوں گے چھتوں پر سانولی شاموں کے بال، کتنی یادیں ہم کو گھر واپس بلانے آ گئیں، دھول سے کب تک کوئی شفاف جذبوں کو بچائے، خواہشوں کی آندھیاں پھر خاک اڑانے آ گئیں۔ غزل۔ خرد کے پاس فرسودہ دلیلوں کے سوا کیا تھا، پرانے شہر میں ٹوٹی فصیلوں کے سوا کیا تھا، ہوا رستے کی منظر موسموں کے سایہ پیڑوں کا، سفر کا ماحصل بیکار میلوں کے سوا کیا تھا، تو وہ شب بھر کی رونق چند خیموں کی بدولت تھی، اب اس میدان میں سنسان ٹیلوں کے سوا کیا تھا، پرندوں کی قطاریں اڑ نہیں جاتیں تو کیا کرتیں، ہماری بستیوں میں خشک جھیلوں کے سوا کیا تھا، تعجب کیا ہے وعدے ہی اگر حصے میں آئے ہیں، میری کوشش کے ہاتھوں میں وسیلوں کے سوا کیا تھا۔ غزل۔ واقعی کیا اسی قاتل کی طرف تو بھی ہے، تو بھی ہے اے میری جاں تیغ بکف تو بھی ہے، آسماں اپنی کماں توڑ چکا یہ نہ سمجھ، اب کوئی تیر جو چھوٹا تو ہدف تو بھی ہے، تیز رفتار ہیں دشمن کے فرس تجھ سے سوا، میرے بعد اے میری بکھری ہوئی صف تو بھی ہے۔ غزل۔ بدل گئی ہے فضا نیلے آسمانوں کی، بہت دنوں میں کھلیں کھڑکیاں مکانوں کی، بس ایک بار جو لنگر اٹھے تو پھر کیا تھا، ہوائیں طاق میں تھیں جیسے بادبانوں کی، کوئی پہاڑ رکا ہے کبھی زمیں کے بغیر، ہر ایک بوجھ پناہ چاہتا ہے شانوں کی، تو غالباً وہ ہدف ہی حدوں سے باہر تھا، یہ کیسے ٹوٹ گئیں ڈوریاں کمانوں کی، جو ہے وہ کل کے سوالوں کے انتظار میں ہے، یہ زندگی ہے کہ ہے رات امتحانوں کی۔ غزل۔ ابھی تو سب سے بڑا امتحان بیچ میں ہے، ہمارے جسم جدا ہیں کہ جان بیچ میں ہے، زمین سخت سہی آسمان گرم سہی، وہ مطمئن ہے کہ اس کی اڑان بیچ میں ہے، یہ شہر پھونکنے والے کسی کے دوست نہیں، کسے خیال کہ تیرا مکان بیچ میں ہے، جدھر بھی جاؤ وہی فاصلے کی دیواریں، کوئی زمیں ہو وہی آسمان بیچ میں ہے، رتوں کے جسم سے کیسے لپٹ سکوں عرفان، میرا بدن ہے کہ ایک سائبان بیچ میں ہے۔ غزل۔ ایک ضد تھی میرا پندار وفا کچھ بھی نہ تھا، ورنہ ٹوٹے ہوئے رشتوں میں بچا کچھ بھی نہ تھا بہت کچھ جو کوئی دیکھنے والا ہوتا، یوں کسی شخص کے چہرے پہ لکھا کچھ بھی نہ تھا، اب بھی چپ رہتے تو مجرم نظر آتے، ورنہ سچ تو یہ ہے کہ ہمیں شوق نوا کچھ بھی نہ تھا، یاد آتا ہے کئی دوستیوں سے بھی سوا، ایک تعلق جو تکلف کے سوا کچھ بھی نہ تھا، سب تیری دین ہے یہ رنگ یہ خوشبو یہ غبار، میرے دامن میں تو اے موج ہوا کچھ بھی نہ تھا، اور کیا مجھ کو میرے دیس کی دھرتی دیتی، ماں کا سرمایہ بجز حرف دعا کچھ بھی نہ تھا، لوگ خود جان گنوا دینے پہ آمادہ تھے، اس میں تیرا ہنر ہے دست جفا کچھ بھی نہ تھا، سبز موسم میں تیرا کیا تھا ہوا نے پوچھا، اڑ کے سوکھے ہوئے پتے نے کہا کچھ بھی نہ تھا۔ غزل۔ خوشبو کی طرح ساتھ لگا لے گئی ہم کو، کوچے سے تیرے باد صبا لے گئی ہم کو، پتھر تھے کہ گوہر تھے اب اس بات کا کیا ذکر، ایک موج بہرحال بہا لے گئی ہم کو، پھر چھوڑ دیا ریگے سرے راہ سمجھ کر، کچھ دور تو موسم کی ہوا لے گئی ہم کو،
تم کیسے گرے آندھی میں چھتنار درختوں، ہم لوگ تو پتے تھے اڑا لے گئی ہم کو، ہم کون شناور تھے کہ یوں پار اترتے، سوکھے ہوئے ہونٹوں کی دعا لے گئی ہم کو، اس شہر میں غارت گرے ایماں تو بہت تھے، کچھ گھر کی شرافت ہی بچا لے گئی ہم کو۔ غزل۔ ذہن ہو تنگ تو پھر شوخی افکار نہ رکھ، بند تہ خانوں میں یہ دولت بیدار نہ رکھ، زخم کھانا ہی جو ٹھہرا تو بدن تیرا ہے، خوف کا نام مگر لذت آزار نہ رکھ، ایک ہی چیز کو رہنا ہے سلامت پیارے، اب جو سر شانوں پہ رکھا ہے تو دیوار نہ رکھ، خواہشیں توڑ نہ ڈالیں تیرے سینے کا قفس، اتنے شہزور پرندوں کو گرفتار نہ رکھ، اب میں چپ ہوں تو مجھے اپنی دلیلوں سے نہ کاٹ، میری ٹوٹی ہوئی تلوار پہ تلوار نہ رکھ، آج سے دل بھی تیرے حال میں ہوتا ہے شریک، لے یہ حسرت بھی میری چشم گناہ گار نہ رکھ، وقت پھر جانے کہاں اس سے ملا دے تجھ کو، اس قدر ترک ملاقات کا پندار نہ رکھ۔ غزل۔ کس کو دیں قتل کا الزام بڑی مشکل ہے، جو بھی قاتل ہے ہماری ہی طرح بسمل ہے، تیز دھاروں نے حدیں توڑ کے رکھ دیں ساری، اب یہ عالم کے جو دریا ہے وہی ساحل ہے، جو اکیلے میں جلوسوں کا اڑاتا ہے مذاق، وہ بھی اس بھیڑ میں اوروں کی طرح شامل ہے، اتنی امید نہ آتے ہوئے برسوں سے لگاؤ، حال بھی تو کسی ماضی ہی کا مستقبل ہے، شوق دونوں کو ہے ملنے کا مگر رستے میں، ایک پندار کی دیوار گراں حائل ہے، زہرہ فکر کم آمیز بہت ہے عرفان، کم سے کم اس کا تعارف تو تمہیں حاصل ہے۔ غزل۔ میں تو ایک بادل کا ٹکڑا ہوں اڑا لے چل مجھے، تو جہاں چاہے وہاں موج ہوا لے چل مجھے، خود ہی نیلے پانیوں میں پھر بلا لے گا کوئی، ساحلوں کی ریت تک اے نقش پا لے چل مجھے، تجھ کو اس سے کیا میں امرت ہوں کہ ایک پانی کی بوند، چارہ گر سوکھی زبانوں تک ذرا لے چل مجھے، کب تک ان سڑکوں پہ بھٹکوں گا بگولوں کی طرح، میں بھی کچھ آنکھوں کی ٹھنڈک ہوں صبا لے چل مجھے، اجنبی رستوں میں آخر دھول ہی دیتی ہے ساتھ، جانے والے اپنے دامن سے لگا لے چل مجھے، بند ہیں اس شہر نا پرساں کے دروازے تمام، اب میرے گھر اے میری ماں کی دعا لے چل مجھے۔ غزل۔ ٹھنڈی گلیوں میں چمکیلی دھوپ، نیلا موسم پیلی پیلی دھوپ، آنسو ٹپکے بھیگ گئے رخسار، بادل برسے ہو گئی گیلی دھوپ، دلکش لہجے ٹھنڈے رسمی بول، سرخ مکانوں پر برفیلی دھوپ، بڑھتے ہوئے دشمن جیسی دوپہر، نیزوں جیسی تیز نکیلی دھوپ، اجلی برف پہ کھیلے گوری صبح، گہری جھیل میں تیرے نیلی دھوپ، سیج پہ لیٹی شوخ سلونی شام، بدن چرائے گئی لجیلی دھوپ۔ غزل۔ وہ ان دنوں تو ہمارا تھا لیکن اب کیا ہے، پھر اس سے آج وہی رنجے بے سبب کیا ہے، تم اس کا وار بچانے کی فکر میں کیوں ہو، وہ جانتا ہے مسیحائیوں کا ڈھب کیا ہے، دبیس کہر ہے یا نرم دھوپ کی چادر، خبر نہیں تیرے بعد اے غبار شب کیا ہے، دکھا رہا ہے کسے وقت انگنت منظر، اگر میں کچھ بھی نہیں ہوں تو پھر یہ سب کیا ہے، اب اس قدر بھی سکون مت دکھا بچھڑتے ہوئے، وہ پھر تجھے نہ کبھی مل سکے عجب کیا ہے، میں اپنے چہرے سے کس طرح یہ نقاب اٹھاؤں، سمجھ بھی جا کہ پسے پردے طرب کیا ہے، یہاں نہیں ہے یہ دستور گفتگو عرفان، فغاں سنے نہ کوئی حرف زیر لب کیا ہے۔ غزل۔ کسی نے دیکھا ہے کل کی ضرورتوں کو ابھی، بچائے رکھو پرانی روایتوں کو ابھی، جو لوگ کرتے ہیں بے داغ چاہتوں کی تلاش، ترسنے والے ہیں جھوٹی محبتوں کو ابھی، پھر ایک کمند نے ماں سے چھڑا لیا اس کو، سمجھ رہا تھا وہ صحرا کی وسعتوں کو ابھی، اکھر رہا ہے بھری دوپہر کا سناٹا، شریر پاؤں میسر نہیں چھتوں کو ابھی، سنا یہ ہے وہ بہت خوش سمجھ رہا ہے ہمیں، تو اس نے دور سے دیکھا ہے شہرتوں کو ابھی، زمانہ کل انہیں سچائیاں سمجھ لے گا، تم ایک مذاق سمجھتے ہو تہمتوں کو ابھی۔ غزل۔ جھلس رہے ہیں کڑی دھوپ میں شجر میرے، برس رہا ہے کہاں ابرے بے خبر میرے، گرا تو کوئی جزیرہ نہ تھا سمندر میں، کہ پانیوں پہ کھلے بھی بہت تھے پر میرے، اب اس کے بعد گھنے جنگلوں کی منزل ہے،
یہ وقت ہے کہ پلٹ جائیں ہم سفر میرے، خبر نہیں ہے میرے گھر نہ آنے والوں کو کہ اس کے قد سے تو اونچے ہیں بام و در میرے۔ بہت ہے آئینے جن قیمتوں پہ بک جائیں، یہ پتھروں کا زمانہ ہے شیشہ گر میرے۔ حریف تیغ ستمگر تو کر دیا ہے تجھے، اب اور مجھ سے تو کیا چاہتا ہے سر میرے۔ غزل۔ قدم اٹھے تو گلی سے گلی نکلتی رہی، نظر دیے کی طرح چوکھٹوں پہ جلتی رہی۔ کچھ ایسی تیز نہ تھی اس کے انتظار کی آنچ، یہ زندگی ہی میری برف تھی پگھلتی رہی۔ سروں کے پھول سرے نوکے نیزہ ہنستے رہے، یہ فصل سوکھی ہوئی ٹہنیوں پہ پھلتی رہی۔ ہتھیلیوں نے بچایا بہت چراغوں کو، مگر ہوا ہی عجب زاویے بدلتی رہی۔ دیارے دل میں کبھی صبح کا گجر نہ بجا، بس ایک درد کی شب ساری عمر ڈھلتی رہی۔ میں اپنے وقت سے آگے نکل گیا ہوتا، مگر زمیں بھی میرے ساتھ ساتھ چلتی رہی۔ غزل۔ ہر سمت آرزوؤں کے لاشیں پڑے ہوئے، کس دشت میں ہے شوق کے گھوڑے اڑے ہوئے۔ معصوم چہرہ تیز نگاہوں کی زد میں ہے، نیزے ہیں نرم کھیت کے دل میں گڑے ہوئے۔ ہم بیچنے کو لائے ہیں ماضی کے پیرہن، کہنا روایتوں کے نگینے جڑے ہوئے۔ اپنے لیے تو ہار ہے کوئی نہ جیت ہے، ہم سب ہیں دوسروں کی لڑائی لڑے ہوئے۔ ان کو خبر نہیں کہ ہے پانی کا کیا مزاج، جو پیڑ ہیں ندی کے کنارے کھڑے ہوئے۔ غزل۔ تو اس کا دھیان میرے مصرعے حسیں پہ نہیں، شکن نہ بھی کوئی ابروئے نکتہ چیں پہ نہیں۔ مکان چھوڑ گئے لوگ ڈھونڈتے ہو کسے، کوئی ستارہ اب اس بام انجمن پہ نہیں۔ بہت ملی تھیں دعائیں فلک نشینی کی، ہمارا کچھ بھی بدن کے سوا زمیں پہ نہیں۔ اب ایسے شخص کو قاتل کہیں تو کیسے کہیں، لہو کا کوئی نشاں اس کی آستین پہ نہیں۔ اداس خشک لبوں پر لرز رہا ہوگا وہ ایک بوسہ جو اب تک میری جبیں پہ نہیں۔ میں جل رہا ہوں حقیقت کی دھوپ میں کب سے، کسی گماں کا بھی سایہ میرے یقین پہ نہیں۔ غزل۔ میری طرف تیری موج نوا چلی ہی نہیں، ہوا کبھی سرے دشتے بلا چلی ہی نہیں۔ تمام فیصلے بس ایک شخص کرتا تھا، وہاں یہ بحث خطا و سزا چلی ہی نہیں۔ دل و زباں میں کبھی جیسے رابطہ ہی نہ تھا، اٹھے بھی ہاتھ تو رسم دعا چلی ہی نہیں۔ یہ مت سمجھ کہ تیرے قتل کا خیال نہ تھا، نکل چکی تھی مگر بے وفا چلی ہی نہیں۔ میں چاہتا تھا کہ کچھ سرکشی کی داد ملے، تو اب کے شہر میں تیغ جفا چلی ہی نہیں۔ بہت خراب تھی شعلہ گروں کی قسمت بھی، مکان اور بھی جلتے ہوا چلی ہی نہیں۔ غزل۔ گھلا تصویر میں رنگ حنا آہستہ آہستہ، بڑھی سر کی طرف تیغ جفا آہستہ آہستہ۔ تم اپنی مملکت میں جرم کر دو زندگی ورنہ، سبھی مانگیں گے اپنا خوں بہا آہستہ آہستہ۔ مجھے اوروں کے سے انداز آتے آتے آئیں گے کہ پتھر بن سکے گا آئینہ آہستہ آہستہ۔ ہوا آخر وہ ہم سے ہم سخن قدرے تکلف سے، چلی صحرا میں بھی ٹھنڈی ہوا آہستہ آہستہ۔ بگولے یک بیک ان سونے والوں کو جگاتے ہیں، سلاتی ہے جنہیں باد صبا آہستہ آہستہ۔ ہمیں دنیا جو دے گی ہم وہی لوٹائیں گے اس کو، گناہ بن جائے گی رسم وفا آہستہ آہستہ۔ اچانک دوستوں میرے وطن میں کچھ نہیں ہوتا، یہاں ہوتا ہے ہر ایک حادثہ آہستہ آہستہ۔ غزل۔ کاش میں بھی کبھی یاروں کا کہا مان سکوں، آنکھ کے جسم پہ خوابوں کی ردا تان سکوں۔ میں سمندر ہوں نہ تو میرا شناور پیارے، تو بیاباں ہے نہ میں خاک تیری چھان سکوں۔ روئے دلبر بھی وہی چہرہ قاتل بھی وہی، تو کبھی آنکھ ملائے تو میں پہچان سکوں۔ وقت یہ اور ہے مجھ میں یہ کہاں تاب کہ میں یاریاں جھیل سکوں دشمنیاں ٹھان سکوں۔ جب ستم ہے یہ تعارف ہی تو کیسا ہو اگر، میں اسے جاننے والوں کی طرح جان سکوں۔ غزل۔ مجھے الجھا دیا دانش کدوں نے صرف خوابوں میں، کوئی تعبیر رکھ دو میرے بچوں کی کتابوں میں۔ طلسم ایسا تو ہو جو خوبصورت ہو حقیقت سے، ہنر یہ بھی نہیں ہے آج کے افراسیابوں میں۔ تعلق ایک تعارف تک سمٹ کر رہ گیا آخر، نہ وہ تیزی سوالوں میں نہ وہ تلخی جوابوں میں۔ مکاں کیسے بھی ہوں خوابوں کی خاطر کون ڈھاتا ہے، کم از کم اس قدر ہمت تو تھی خانہ خرابوں میں۔ ذرا سوچو تو اس دنیا میں شاید کچھ نہیں بدلا، وہی کانٹے ببولوں میں وہی خوشبو گلابوں میں۔
غزل، اپنے بھولے ہوئے منظر کی طرف لوٹ چلو، گمشدہ تیروں کسی سر کی طرف لوٹ چلو، تم پرندوں سے زیادہ تو نہیں ہو آزاد، شام ہونے کو ہے اب گھر کی طرف لوٹ چلو، اس سے بچھڑے تو تمہیں کوئی نہ پہچانے گا، تم تو پرچھائی ہو پیکر کی طرف لوٹ چلو، ریت کی ہم سفری صرف کناروں تک ہے، اجنبی موجوں سمندر کی طرف لوٹ چلو، کتنے بے مہر ہیں اس شہر کے قاتل عرفان، پھر اسی کوچے دلبر کی طرف لوٹ چلو۔ غزل، سمٹتی دھوپ تحریر ہنا سی ہوتی جاتی ہے، سلونی شام جیسے خون کی پیاسی ہوتی جاتی ہے، تھکے ہونٹوں سے بوسوں کے پرندے اڑتے جاتے ہیں، ہوس جاڑے کی شاموں کی اداسی ہوتی جاتی ہے، سکوت شب میں تم آواز کا شیشہ گرا دینا، فضا سنسان کمرے کی ننداسی ہوتی جاتی ہے، کوئی رکھ دے کسی الزام کا تازہ گلاب اس میں، بچھڑتی چاہتوں کی گود باسی ہوتی جاتی ہے، تو پھر ایک بار یہ چاکے گریباں سب کو دکھلا دیں، بہت بدنام اپنی خوش لباسی ہوتی جاتی ہے، غزل کی صحبتوں سے اور کچھ حاصل نہیں لیکن غزالوں سے ذرا صورت شناسی ہوتی جاتی ہے۔ غزل، ایک اور دن شہید ہوا ہو گئی ہے شام، لشکر سے شب کے شور اٹھا ہو گئی ہے شام، مدت ہوئی کہ سر پہ سرابوں کی دھوپ ہے، دشتے طلب میں ہم سے خفا ہو گئی ہے شام، لو دے اٹھا ہے دستے دعا پر شفق کا رنگ، تیری ہتھیلیوں پہ حنا ہو گئی ہے شام، میرے لبوں سے مل کے الگ کیا ہوئی وہ زلف، جلتی دوپہریوں سے جدا ہو گئی ہے شام، عارض کی دھوپ زلف کے سائے بدن کی آنچ، ہنگامہ بن کے دل میں بپا ہو گئی ہے شام، غربت کی دھول کیسے کسی کو دکھائی دے، میرے برہنہ سر کی ردا ہو گئی ہے شام، سورج کا خون بہنے لگا پھر ترائی میں، پھر دستے شب میں تیغ جفا ہو گئی ہے شام۔ غزل، کہیں تو لٹنا ہے پھر نقد جاں بچانا کیا، اب آ گئے ہیں تو مقتل سے بچ کے جانا کیا، ان آندھیوں میں بھلا کون ادھر سے گزرے گا، دریچے کھولنا کیسا دیے جلانا کیا، جو تیر بوڑھوں کی فریاد تک نہیں سنتے تو ان کے سامنے بچوں کا مسکرانا کیا، میں گر گیا ہوں تو اب سینے سے اتر آؤ، دلیر دشمنوں ٹوٹے مکاں کو ڈھانا کیا، نئی زمیں کی ہوائیں بھی جان لیوا ہیں، نہ لوٹنے کے لیے کشتیاں جلانا کیا، کنارے آپ کھڑی کھیتیاں یہ سوچتی ہیں، وہ نرم رو ہے ندی کا مگر ٹھکانا کیا۔ غزل، پھر جگاتی ہے وہی ٹیس پرانی بارش، اس برس بھی ہے اسی طرح سہانی بارش، سسکیاں بھرتی رہی رات ہوا آنگن میں، رات بھر کہتی رہی کوئی کہانی بارش، آگ بن کر کبھی شریانوں میں بہتا ہوا خون، کبھی آنکھوں سے برستا ہوا پانی بارش، اب تو یہ پیڑ ٹپکتا ہے میری چھت کی طرح، دو گھڑی روک ذرا اپنی روانی بارش، سبز پانی نے بدل ڈالا ہے منظر کا طلسم، رنگ کوئی ہو کیے دیتی ہے دھانی بارش، چاہنے والی میرے درد جگانے والی، میری محبوب میری دشمن جانی بارش۔ غزل، اس تکلف سے نہ پوشاک بدن گیر میں آ، خواب کی طرح کبھی خواب کی تعبیر میں آ، میں بھی اے سرخی بے نام تجھے پہچانوں، تو ہنا ہے کہ لہو پے کرے تصویر میں آ، اس کے حلقے میں تگ و تاز کی وسعت ہے بہت، آہوئے شہر میری باہوں کی زنجیر میں آ، چارہ گر خیر سے خوش ذوق ہے اے میری غزل، کام اب تو ہی میرے درد کی تشہیر میں آ، وہ بھی آمادہ بہت دن سے ہے سننے کے لیے، اب تو اے حرف طلب معرض تقریر میں آ، ایک رنگ آخری منظر کی دھنک میں کم ہے، موج خون اٹھ کے ذرا عرصہ شمشیر میں آ۔ غزل، ہائے وہ جسم کے ایک جی کی جلن وہ بھی ہے، اور سچ پوچھو تو سرمایہ فن وہ بھی ہے، اس کو باہوں میں گرفتار کرو تو جانے، تم شکاری ہو تو رم خوردہ ہرن وہ بھی ہے، ایک دن تو بھی میری فکر کے تاتار میں آ، تیرا گھر رہے میرے آہوئے ختن وہ بھی ہے، اس کی آنکھوں میں بھی رقصاں ہے وہی گرمی شوق، غالباً محرم اسرار بدن وہ بھی ہے، لاؤ کچھ دیر کو پہلوئے بتا میں رک جائیں، ہم مسافر ہیں ہمارا تو وطن وہ بھی ہے، اور کچھ راز نہیں راتوں کی بیداری کا، ہم بھی ہیں شیفتہ شعر و سخن وہ بھی ہے۔ غزل، چراغ دینے لگے گا دھواں نہ چھو لینا، تو میرا جسم کہیں میری جان نہ چھو لینا، زمیں چھٹی تو بھٹک جاؤ گے خلاؤں میں، تم اڑتے اڑتے کہیں آسماں نہ چھو لینا،
نہیں تو برف سا پانی تمہیں جلا دے گا، گلاس لیتے ہوئے انگلیاں نہ چھو لینا۔ ہمارے لہجے کی شائستگی کے دھوکے میں ہماری باتوں کی گہرائیاں نہ چھو لینا۔ اڑے تو پھر نہ ملیں گے رفاقتوں کے پرند، شکایتوں سے بھری ٹہنیاں نہ چھو لینا۔ مروتوں کو محبت نہ جاننا عرفان، تم اپنے سینے سے نوکے سنا نہ چھو لینا۔ غزل۔ شکوہ کوئی بھی نہ دستے ستم ایجاد سے ہے، ہم کو جو رنج ہے وہ جرت فریاد سے ہے۔ داستانوں میں تو ہم نے بھی پڑھا ہے، لیکن آدمی کا بھی کوئی رشتہ پری ذات سے ہے۔ زندہ ہے ذہن میں گزرے ہوئے لمحوں کی مہک، دشت آباد بہت نکھت برباد سے ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ تیری نوک پلک کا رشتہ آخر کار تیرے حسن خدا داد سے ہے۔ اس بلندی سے تجھے چاہے میں دکھلائی نہ دوں، پھر بھی کچھ ربط تو دیوار کا بنیاد سے ہے۔ زہر کا جام ہو یا منبر دانش عرفان، ابن آدم کا جو ورثہ ہے وہ اجداد سے ہے۔ غزل۔ ہر ایک تصویر کو کھڑکی سے باہر کیسے پھینکو گے، نگاہوں سے جو چپکے ہیں وہ منظر کیسے پھینکو گے۔ جھٹک کر پھینک دو گے چند انچاہے خیالوں کو، مگر کاندھوں پہ یہ رکھا ہوا سر کیسے پھینکو گے۔ اگر اتنا ڈرو گے اپنے سر پر چوٹ لگنے سے، تو پھر تم آم کے پیڑوں پہ پتھر کیسے پھینکو گے۔ خیالوں کو بیاں کے دائروں میں لاؤ گے کیوں کر، کمندے بھانکتی پرچھائیوں پر کیسے پھینکو گے۔ کبھی سچائیوں کی دھوپ میں بیٹھے نہیں اب تک، تم اپنے سر سے یہ خوابوں کی چادر کیسے پھینکو گے۔ تو پھر کیوں اس کو آنکھوں میں سجا کر رکھ نہیں لیتے، تم اس بیکار دنیا کو اٹھا کر کیسے پھینکو گے۔ غزل۔ نرم جھونکے سے یہ ایک زخم سا کیا لگتا ہے، اے ہوا کچھ تیرے دامن میں چھپا لگتا ہے۔ ہٹ کے دیکھیں گے اسے رونق محفل سے کبھی، سبز موسم میں تو ہر پیڑ ہرا لگتا ہے۔ وہ کوئی اور ہے جو پیاس بجھاتا ہے میری، ابر پھیلا ہوا دامان دعا لگتا ہے۔ اے لہو میں تجھے مقتل سے کہاں لے جاؤں، اپنے منظر ہی میں ہر رنگ بھلا لگتا ہے۔ ایسی بے رنگ بھی شاید نہ ہو کل کی دنیا، پھول سے بچوں کے چہروں سے پتہ لگتا ہے۔ دیکھنے والوں مجھے اس سے الگ مت جانو، یوں تو ہر سایہ ہی پیکر سے جدا لگتا ہے۔ زرد دھرتی سے ہری گھاس کی کوپل پھونٹی، جیسے خیمہ سرے دشت بلا لگتا ہے۔ غزل۔ جنگلوں میں شہر در آئے ہیں خوشحالی لیے، پیڑ گملوں میں سمٹ جائیں گے ہریالی لیے۔ میری دھرتی جس پہ برسوں سے گھٹا برسی نہیں، آسماں کو تک رہی ہے کاسے خالی لیے۔ ذہن پر اندیشے اولوں کی طرح گرتے ہوئے، آرزوئیں کھیت کے سبزے کی پامالی لیے۔ بستیوں پر روشنی کے چند سکے پھینک کر، ایک بادل جا رہا ہے چاند کی تھالی لیے۔ شاعروں کو روز البیلے خیالوں کی تلاش، جیسے بچے تتلیوں کی کھوج میں جالی لیے۔ غزل۔ میں اس کی آنکھوں کا ایک خواب تھا مگر ایک رات، وہ کچی نیند کی صورت مجھے اچاٹ گیا۔ سنا تھا میں نے کہ فطرت خلا کی دشمن ہے، سو وہ بدن میری تنہائیوں کو پاٹ گیا۔ میرے گمان نے میرے سب یقین جلا ڈالے، ذرا سا شعلہ بھری بستیوں کو چاٹ گیا۔ لچک کے ملنا تھا اس تیز دھار سے عرفان، تنے ہوئے تھے تو یہ وار تم کو کاٹ گیا۔ غزل۔ ہم سوکھے ہوئے پیڑوں کو بیکار بچائیں، اٹھتے ہوئے تیشوں سے کہو دھار بچائیں۔ شاید کہ اتر آئے سوا نیزے پہ سورج، کل کے لیے کچھ سایہ دیوار بچائیں۔ خنجر کی طرح کاٹ بھی ہے تند ہوا میں، افسر کی کریں فکر کے دستار بچائیں۔ نفرت کے خزانے میں تو کچھ بھی نہیں باقی، تھوڑا سا گزارے کے لیے پیار بچائیں۔ اولوں کی طرح ہم پہ برستا رہے موسم، ہم جھومتی شاخوں کی طرح وار بچائیں۔ غزل۔ ہم سے رخصت ہمیں ہونے نہیں دیتا کوئی، شہر کی بھیڑ میں کھونے نہیں دیتا کوئی۔ ہر طرف پرسش غم پرسش غم پرسش غم، چین سے بوجھ بھی ڈھونے نہیں دیتا کوئی۔ لوگ دریا میں اترنے سے ڈراتے ہیں بہت، جسم پانی میں ڈبونے نہیں دیتا کوئی۔ یہ گزرگاہ کا سناٹا یہ پرشور ہوا، کھڑکیاں کھول کے سونے نہیں دیتا کوئی۔ باغ میں سبزہ شاداب بہت ہے لیکن، اوس سے پاؤں بھگونے نہیں دیتا کوئی۔ غزل۔ سوچتا ہوں کہ محفوظ کر لوں اسے اپنے سینے میں لفظ و بیاں کی طرح، تھوڑی ہی دیر میں یہ ملاقات بھی ختم ہو جائے گی داستاں کی طرح۔ یہ رفاقت بہت مختصر ہے میری،
ہم سفر لا میرے ہاتھ میں ہاتھ دے، تو ہوائے سرے رہ گزر کی طرح، میں کسی نکھتے رائگاں کی طرح۔ حال ظالم شکاری کی صورت مجھے وقت کی زین سے باندھ کر لے چلا، میرا ماضی میرے ساتھ چلتا رہا دور تک ایک مجبور ماں کی طرح۔ سنگ آزار کی بارشیں تیز تھیں اور بچنے کا کوئی طریقہ نہ تھا، رفتہ رفتہ سبھی نے سروں پر کوئی بے حسی تان لی صائباں کی طرح۔ خواہشوں کے سمندر سے ایک موج اٹھی اور سیل بلاخیز بنتی گئی، جسم کشتی کی مانند الٹنے لگے، پیرہن اڑ گئے بادباں کی طرح۔ غزل۔ اس ایک شخص کو مجھ سے حجاب کتنا ہے، پڑھا ہوا وہ دلوں کی کتاب کتنا ہے، حقیقتیں بھی سہانی دکھائی دیتی ہیں، بسا ہوا میری آنکھوں میں خواب کتنا ہے، وہ مل گیا ہے مگر جانے کب بچھڑ جائے، سکون بہت ہے مگر اضطراب کتنا ہے، نہ ہوگا کیا کبھی اس کے بدن کا چاند طلوع، لہو میں اترا ہوا آفتاب کتنا ہے، صدائیں اس کی دلوں میں اترتی جاتی ہیں، گدائے شہر سخن باریاب کتنا ہے۔ غزل۔ ہر چند میں قسمت کا سکندر تو نہیں تھا، وہ شخص بھی انسان تھا پتھر تو نہیں تھا، یہ خون میں ایک لہر سی کیا دوڑ رہی ہے، سایہ جسے سمجھے تھے وہ پیکر تو نہیں تھا، آنکھوں میں ہیں گزری ہوئی راتوں کے خزانے، پہلو میں وہ سرمایہ بستر تو نہیں تھا، اتنا بھی نہ کر طنز تنک ظرفی دل پر، قطرہ تھا بہرحال سمندر تو نہیں تھا، غزلوں میں تو یوں کہنے کا دستور ہے ورنہ، سچ مچ میرا محبوب ستمگر تو نہیں تھا، یہ زخم دکھاتے ہوئے کیا پھرتے ہو عرفان، ایک لفظ تھا پیارے کوئی نشتر تو نہیں تھا۔ غزل۔ قرض دم توڑتے جذبوں کا اتارو یاروں، لفظ برچھی ہے اگر طاق کے مارو یاروں، دور ہی دور سے آواز نہ دے کر رہ جاؤ، بڑھتے ہاتھوں سے بھی یاروں کو پکارو یاروں، اس ستارے سے ادھر بھی بہت آبادی ہے، اپنے باہر بھی ذرا وقت گزارو یاروں، سروے قامت نہ سہی سنگ ملامت ہی سہی، سر ملا ہے تو کسی چیز پہ وارو یاروں، لوگ اتنے ہی وفادار ہیں جتنے تم ہو، تم نہ جیتو کبھی یہ کھیل نہ ہارو یاروں۔ غزل۔ نہ جانے اتنے وفا ناشناس کیسے ہوئے، تمہارے ہوتے ہوئے ہم اداس کیسے ہوئے، جو خواب میں نظر آتے تو چونک جاتا تھا، وہ ہاتھ سے میری آنکھوں کو راس کیسے ہوئے، دلوں میں اب وہ پرانی کدورتیں بھی نہیں، یہ سایہ دار شجر بے لباس کیسے ہوئے، یہ نرم لہجہ تمہارا چلن نہ تھا عرفان، تم آج ایسے زمانہ شناس کیسے ہوئے۔ غزل۔ ہم سے شاید ہی کبھی اس کی شناسائی ہو، دل یہ چاہے ہے کہ شہرت ہو نہ رسوائی ہو، وہ تھکن ہے کہ بدن ریت کی دیوار سا ہے، دشمنے جاں ہے وہ پچھوا ہو کہ پروائی ہو، ہم وہاں کیا نگہ شوق کو شرمندہ کریں، شہر کا شہر جہاں اس کا تماشائی ہو، درد کیسا جو ڈبوئے نہ بہا لے جائے، کیا ندی جس میں روانی ہو نہ گہرائی ہو، کچھ تو ہو جو تجھے ممتاز کرے اوروں سے، جان لینے کا ہنر ہو کہ مسیحائی ہو، تم سمجھتے ہو جسے سنگ ملامت عرفان، کیا خبر وہ بھی کوئی رسم پذیرائی ہو۔ غزل۔ یورش جلوہ ہے آنکھوں کے گنہگاروں پر، ہے ستم گرمی بازار خریداروں پر، روپ کی دھوپ کہاں جاتی ہے معلوم نہیں، شام کس طرح اتر آتی ہے رخساروں پر، تو ہی بول اے میرے بے جرم لہو کی تحریر، کوئی دھبا نہیں چلتی ہوئی تلواروں پر، تم تو خیر آگ کے دریا سے گزر آئے ہو، اور وہ لوگ جو چلتے رہے انگاروں پر، شام سنولائے تو پلکوں پہ سجے درد کا شہر، آج یہ دھوپ تو جمسی گئی میناروں پر، کتنا بے رحم ہے برسات کا موسم عرفان، میں نے کچھ نام لکھے تھے انہی دیواروں پر۔ غزل۔ وہ خدا ہے کہ صنم ہاتھ لگا کر دیکھیں، آج اس شخص کو نزدیک بلا کر دیکھیں، ایک جیسے ہیں سبھی گل بدنوں کے چہرے، کس کو تشبیہ کا آئینہ دکھا کر دیکھیں، کیا تعجب کوئی تعبیر دکھائی دے جائے، ہم بھی آنکھوں میں کوئی خواب سجا کر دیکھیں، جسم کو جسم سے ملنے نہیں دیتی کم بخت، اب تکلف کی یہ دیوار گرا کر دیکھیں، خیر دلی میں تو اوراق مصور تھے بہت، لاؤ اس شہر کی گلیوں میں بھی جا کر دیکھیں، کون آتا ہے یہاں تیز ہواؤں کے سوا، اپنی دہلیز پہ ایک شمع جلا کر دیکھیں، وہ سمجھتا ہے یہ انداز تخاطب کے نہیں،
یہ غزل اس غزل آرا کو سنا کر دیکھیں۔ غزل: شہر میں گل بدنا سیم تنا تھے کتنے، راہزن در پے نقد دل و جاں تھے کتنے، خوب ہے سلسلہ شوق مگر یاد کرو، دوستوں ہم بھی تو شیدائے بتاں تھے کتنے، کچھ نہ سمجھے کہ خاموشی میری کیا کہتی ہے، لوگ دلدادے الفاظ و بیاں تھے کتنے، تو نے جب آنکھ جھکائی تو یہ محسوس ہوا، دیر سے ہم تیری جانب نگراں تھے کتنے، اب تیری گرمی گفتار سے یاد آتا ہے، ہم نفس ہم بھی کبھی شعلہ زباں تھے کتنے، وقت کے ہاتھ میں دیکھا تو کوئی تیر نہ تھا، روح کے جسم پہ زخموں کے نشاں تھے کتنے، کسی تعبیر نے کھڑکی سے نہ جھانکا عرفان، شوق کی راہ میں خوابوں کے مکاں تھے کتنے۔ غزل: ہم اہل شعر جو حسن خیال سے بھی گئے، تو دلبران غزل خط و خال سے بھی گئے، بچھڑ گئے کہیں رستے میں ہم سفر موسم، گئے دنوں کے تعاقب میں حال سے بھی گئے، وہ کہہ گیا ہے پھر آئیں گے ہم مداس نہ ہو، تو ہم خوشی سے بھی چھوٹے ملال سے بھی گئے، وہاں بھی اس کے سوا اور کچھ نصیب نہ تھا، ختن سے نکلے تو چشم غزال سے بھی گئے، وہ ہونٹ پند گروں کو بھی کر گئے خاموش، غریب مشغلہ قیل و قال سے بھی گئے۔ غزل: کتنے دلدار تھے ارباب ستم دلی کے، چین ملتا ہے تو یاد آتے ہیں غم دلی کے، کتنی بھولی ہوئی یادوں نے سنبھالا دل کو، جیسے پردیس میں ہوں دوست بہم دلی کے، جانے کیوں کوئی سندیسہ نہیں لاتی پچھوا، کیا ہمیں بھول گئے اہل کرم دلی کے، چاہے جس شہر میں رہ آئیں مگر رہتے ہیں، زندگی دلی کی دل دلی کا ہم دلی کے، یوں تو بت خانہ ہے یہ شہر بھی لیکن عرفان، آج تک پھرتے ہیں آنکھوں میں صنم دلی کے۔ غزل: غزل تو خیر ہر اہل سخن کا جادو ہے، مگر یہ نو کے پلک میرے فن کا جادو ہے، کبھی شراب کبھی انگ بیں کبھی زہراب، وصال کیا ہے کسی کے بدن کا جادو ہے، وہ بستیوں میں یہ انداز بھول جائے گا، ہرن کی شوخی رفتار بن کا جادو ہے، بجھے چراغ تو اس رنگ رخ کا راز کھلے، یہ روشنی تو تیری انجمن کا جادو ہے، سبک نہ تھا تیرا بازو تیغ زن اتنا، تیرے ہنر میں میرے بانکپن کا جادو ہے، میرے خیال میں خوشبو کے پنکھ کھلنے لگے، ہوائے دشت کسی خیمہ زن کا جادو ہے۔ غزل: موج خوں بن کر کناروں سے گزر جائیں گے لوگ، اتنی زنجیروں میں مت جکڑو بکھر جائیں گے لوگ، قاتلوں کے شہر میں بھی زندگی کرتے رہے، لوگ شاید یہ سمجھتے تھے کہ مر جائیں گے لوگ، ان گنت منظر ہیں اور دل میں لہو دو چار بوند، رنگ آخر کتنی تصویروں میں بھر جائیں گے لوگ، جسم کی رانائیوں تک خواہشوں کی بھیڑ ہے، یہ تماشا ختم ہو جائے تو گھر جائیں گے لوگ، جانے کب سے ایک سناٹا بسا ہے ذہن میں، اب کوئی ان کو پکارے گا تو ڈر جائیں گے لوگ، بستیوں کی شکل و صورت مختلف کتنی بھی ہو، آسماں لیکن وہی ہوگا جدھر جائیں گے لوگ، سرخ رو ہونے کو ایک سیلاب خون درکار ہے، جب بھی یہ دریا چڑھے گا پار اتر جائیں گے لوگ۔ غزل: دیکھ لے آج تیری بزم میں بھی تنہا ہوں، میں جو گزرے ہوئے ہنگاموں کا خمیازہ ہوں، جانے کیا ٹھان کے اٹھتا ہوں نکلنے کے لیے، جانے کیا سوچ کے دروازے سے لوٹ آتا ہوں، میرے ہر جزو کا ہے مجھ سے الگ ایک وجود، تم مجھے جتنا بگاڑو گے میں بن سکتا ہوں، مجھ میں رقصاں کوئی آسیب ہے آوازوں کا، میں کسی اجڑے ہوئے شہر کا سناٹا ہوں، اپنا ہی چہرہ انہیں مجھ میں دکھائی دے گا، لوگ تصویر سمجھتے ہیں میں آئینہ ہوں، لمحہ شوق ہوں میری کوئی قیمت ہی نہیں، میں میسر تجھے آ جاؤں تو مہنگا کیا ہوں، میں جھپٹنے کے لیے ڈھونڈ رہا ہوں موقع، اور وہ شوق سمجھتا ہے کہ شرماتا ہوں۔ غزل: سنو اتنی افسردہ کیوں ہو، اگر آج ہم کو چھڑاتی بھی ہے چپ رہو، یہی ریل گاڑی بہت دن کے بچھڑے ہوئوں کو ملاتی بھی ہے چپ رہو، سبھی واقعات اور کردار اس طرح کی داستانوں میں فرضی سہی، مگر عام سی اس کہانی میں شاید کوئی بات ذاتی بھی ہے چپ رہو، بچھڑتے ہوئے موسموں کی قطاروں کو آواز دینے سے کیا فائدہ، کہ آتی ہوئی رت پرندے بہت اپنے ہمراہ لاتی بھی ہے چپ رہو، کسی شام کو پھر سنیں گے یہی منتظر کان مانوس قدموں کی چاپ، سڑک صرف بستی سے باہر ہی جاتی نہیں گھر تک آتی بھی ہے چپ رہو،
خفا ہو کہ تم سے جدا ہونے والے اچانک کہیں پھر ملیں گے کبھی، بہت کچھ یہاں اختیاری سہی کچھ مگر حادثاتی بھی ہے، چپ رہو۔ غزل۔ ہر جگہ فتنہ محشر کی علامت ہے وہی، لکھنؤ میں بھی بتوں کا قد و قامت ہے وہی، بات کرنے لگے سناٹے تو معلوم ہوا، اب بھی خاموش زبانوں میں کرامت ہے وہی، کون ہم خانہ خرابوں کو کرے گا برباد، جو اس آشوب میں غارت ہے سلامت ہے وہی، آستیں پر کوئی دھبا تو نہیں ہے لیکن اس کی آنکھوں میں بہرحال ندامت ہے وہی، کم سے کم ایک روایت تو ابھی زندہ ہے، سر وہی ہوں کہ نہ ہوں سنگ ملامت ہے وہی، موج خوں ہو کہ تیرے شہر کی دلدار ہوا، یار جو سر سے گزر جائے قیامت ہے وہی۔ غزل۔ بزرگ وقت کسی شے کو لازوال بھی کر، تو کیسا شعبدہ گر ہے کوئی کمال بھی کر، درخت ہوں تو کبھی بیٹھ میرے سائے میں سبزہ ہوں تو کبھی مجھ کو پائمال بھی کر، یہ تمکنت کہیں پتھر بنا نہ دے تجھ کو، تو آدمی ہے خوشی بھی دکھا ملال بھی کر، میں چاہتا ہوں کہ اب جو بھی جی میں آئے کروں، تجھے بھی میری اجازت ہے جو خیال بھی کر، پگھل رہی ہیں اس آشوب وقت میں صدیاں، وہ کہہ رہا ہے کہ تو فکر ماہ و سال بھی کر۔ نظمیں۔ صدائے آئینہ فروش۔ والقدر خیرہی و شرہی من اللہ تعالی۔ خدا کا شکر کرو، تمہارا ذہن، تمہارا بدن، تمہارا وجود، یہ سب تمہارے ہیں، یہ کائنات، یہ اظہار ذات کے نئے رنگ، تمہاری فکر، تمہاری نظر، تمہارا ذوق سفر، رتوں کے خیمے، پراسرار خوشبوؤں کے پرند، دکھوں کا دشت، سکھوں کے ہرے بھرے جنگل، رفاقتوں کی ہوائیں، رقابتوں کی گھٹن، ستم کی دھوپ، وفاؤں کے سایہ دار شجر، عنایتوں کا گداز اور شکایتوں کی چبھن، لہو کی موج، حنا کی لکیر، سبزے کی ریشمی تحریر، یہ حوصلوں کی توانائیاں، بدن کی تھکن، یہ رت جگوں کا خمار، مشقتوں کے کڑے کوس، راحتوں کے دیار، جنوں کی آگ سے روشن دماغ، ستم قدوں میں یہ جلتے ہوئے سروں کے چراغ، طویل اور گراں لمحے، مختصر صدیاں، خاموشیوں کے سمندر، صداؤں کی ندیاں، مہیب خطروں کے لشکر، امید کے پرچم، کبھی وجود کی لذت، کبھی وجود کا کرب، تمہارے پاس یہ خوشیاں، تمہارے ساتھ یہ غم، خدا کا شکر کرو۔ دو پھیلے ہوئے ہاتھوں کی دعا۔ دو ہاتھ فضا میں اٹھے ہوئے، سوکھے ہونٹوں سے بہتی ہوئی، دل سوز نواؤں کی گنگا، شوریدہ سروں پر چھائی ہوئی، شبنم سے خنک جذبوں کی ردا، اے میرے خدا، دو پھیلے ہوئے ہاتھوں کی دعا، سب راہ کے کانٹے چنتی ہوئی بادل کی طرح، دشمن سورج کے نیزوں کے سب وار بدن پر سہتی ہوئی، سب سنتی ہوئی، سب کہتی ہوئی، ظالم پتھریلے شہروں کی صفاک ہوا سے لڑتے ہوئے، بوجھل بازو، زخمی ماتھا، دو پھیلے ہوئے ہاتھوں کی دعا، صحراؤں میں برکھا سے دھلے آنگن کی ہوا، دو ہاتھوں کی ٹھنڈک سینے میں، دو ہاتھوں کی نرمی ماتھے پر، ہاتھوں کی سپر، ہاتھوں کے گھنے دلدار شجر، دو ہاتھ کھلے دروازے پر، رستہ تکتے، خود سر پیروں کے پلٹنے کا، دن ڈھلنے کا، دکھ کٹنے کا، دو پھیلے ہوئے ہاتھوں کی دعا، اے میرے خدا۔ پناہ گاہ۔ صہبا وحید کے نام۔ تو کیا واقعی تم سمجھتے ہو ہم ذائقے، رنگ، بو، لمس، آواز کی، ہم دگر کاٹتی، ساتھ چلتی اور آپس میں مل کر سمٹتی ہوئی، ان گنت حیاتوں میں بدلتی ہوئی ان لکیروں کو ایک دوسرے سے الگ کر کے پہچان سکتے نہیں؟ اب ذرا اپنا سگریٹ میری طرف بھی بڑھاؤ، بڑی دیر سے چار مینار کا جان لیوا دھواں رگوں پے میں چنگاریاں بھر رہا ہے، نہ دو خیر، لیکن عجب بات ہے کہ سگریٹ تم پی رہے ہو مگر سرمئی تلخیاں میرے کام و دہن میں اترتی چلی جا رہی ہیں۔ یار ادھر اس طرح سے نہ دیکھو، اگر وہ ادھر آ گئی تو دونوں کا ہیجان سب بھانپ لے گی، تو ثابت ہوا ضابطوں اور عقیدوں کے باوصف تم بھی وہی ہو جو ہم ہیں، وہی ٹیڑھی میڑھی سی عقلی دسی خواہشیں، وہی اجنبی اور پراسرار گہرائیاں۔ اب تو کمبخت سگریٹ دے دے، بہت مختصر رہ گیا ہے، تیرے ہونٹ جلنے لگے ہیں، سن رہا ہے والڈر والڈر، اس کو سگریٹ کس نے دیا ہے، ہاتھ سے چھین کر پھینک دو۔ ایک اجڑی بستی کا نوحہ۔ وہ شوخ چشم مشک بدن کون لے گیا،
میرے تتار تیرے ہرن کون لے گیا؟ صبح وطن کے روپ کی لالی کہاں گئی؟ شام وطن کا سانولا پن کون لے گیا؟ گلیاں خاموش راہ گزاریں اداس ہیں، کوچا نوردیوں کی لگن کون لے گیا؟ اب چاند کوئی بام سے ہوتا نہیں طلوع، غرفوں سے جھانکنے کا چلن کون لے گیا؟ جلتی دوپہریوں میں نکل کر کدھر کو جاؤں، وہ میرے باغ وہ میرے بن کون لے گیا؟ گھر کی فضا میں گرم ہوا کس نے گھول دی، انگنائیوں سے مست پون کون لے گیا؟ جو روز جھانکتی تھی کواڑوں کی اوٹ سے، اے بند کھڑکیوں وہ کرن کون لے گیا؟ وہ دل نواز لوگ کہاں جا کے بس گئے، میری رفاقتوں کے چمن کون لے گیا؟ عارض کی دھوپ زلف کے سائے کہاں گئے، آنکھوں سے خواب دل سے جلن کون لے گیا؟ چہروں سے چاہتوں کی چمک کس نے چھین لی، سینوں سے رنجشوں کی چبھن کون لے گیا؟ دریائے سود تیری روانی کدھر گئی، موجے حریف گنگو جمن کون لے گیا؟ وہ رت جگوں کے چاہنے والے کہاں گئے، ہنگامہ ہائے شیر و سخن کون لے گیا؟ جس میں بتاں سے کس نے چرا لی سپردگی، دستے صنم تراش سے فن کون لے گیا؟ بدلے میں دے کے مجھ کو یہ انجان صورتیں، میرے رقیب میرے سجن کون لے گیا؟ کلچر نرنتر ناچ رہے ہیں پیر، بدن میں جاگ رہے ہیں ناگ، رگوں میں تیر رہے ہیں تیر، سلگتے سناٹے میں رات کو جیسے سنسن کرے سمیر، نظر میں ڈنک لبوں پر آگ، دلوں میں کالے پیلے زہر، مگر سب پوشاکیں بے داغ، مگر سب مدرائیں گمبھیر۔ اختتامیہ، مجھ کو لکھنا اگر آ جائے تو کیا کیا لکھوں، کبھی اپنا کبھی دنیا کا سراپا لکھوں، گم نہ ہو جائے یہ منظر کہیں تعبیروں میں، آنکھ کھل جائے تو اس خواب کا چہرہ لکھوں، عرصۂ دہر میں معنی کے سوا کیا ڈھونڈوں، صفحۂ وقت پہ لفظوں کے سوا کیا لکھوں، سبھی بسمل ہے میری طرح تو کیا طنز کروں، کوئی قاتل ہو تو میں اس کو مسیحا لکھوں، انگلیاں خامہ سوزاں کی طرح جلنے لگیں، اس ہتھیلی پہ اگر حرف تمنا لکھوں، جو میرا دکھ ہے وہ ہر شخص کا دکھ لگتا ہے، میں کسے غیر کہوں اور کسے اپنا لکھوں، ریت پر دھوپ کوئی عکس تو دکھلائے کہ میں ایک بوسہ سرے پیشانی صحرا لکھوں، میں وہیں خوش ہوں جہاں تو نے اگایا ہے مجھے، اب اسی دشت پہ ایک پیڑ کا سایہ لکھوں، چاکے پیراہن یوسف تو لکھا ہے سب نے، میں کبھی نارسی دستے زلیخا لکھوں، اس بلکتی ہوئی دھرتی کی بشارت ہے یہی، مسکراتے ہوئے بچوں کا ہمکنا لکھوں، رخصتی رات کی لکھتا ہوں نہ جانے کب سے، اب نکلتے ہوئے خورشید کا صحرا لکھوں، آگ سوچی ہے تو گلزار بھی تخلیق کروں، زخم لکھے ہیں تو کچھ ان کا مداوا لکھوں، اے خدا تو مجھے لکھنے کی توانائی دے اور میں کاغذ پہ تیرا نام ہمیشہ لکھوں، میں یہ کیوں سوچوں کہ ایک موج مٹا دے گی اسے، ریگے ساحل پہ کوئی نقش کفے پا لکھوں، اپنے بچوں کو کوئی تحفہ تو دیتا جاؤں، اپنی آنکھوں میں سمائی ہوئی دنیا لکھوں۔